بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین, میں آپ کا میزبان ڈاکٹر محبوب علی یوسف زے, اور آپ دیکھ رہے ہیں ایک نیا پروگرام. ناظرین, آج عمران خان کے لیے اور پاکستان تحریک انصاف کے لیے ایک اور بہت بڑا ریلیف ملا ہے ان کو, اور بہت بڑی خبر ہے ان کے لیے. وہ یہ کہ آج عمران خان کو ٹیریان وائٹ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف ملا ہے. جی ہاں, عمران خان کی مبینہ بیٹی, جس کے حوالے سے یہ کہا جا رہا ہے کہ امریکی عدالت نے یہ فیصلہ دیا تھا کہ عمران خان کا ڈی این اے جو ہے وہ ٹیریان وائٹ سے میچ کر گیا ہے اور وہ عمران خان کی بیٹی تھی. اس حوالے سے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کیس داخل کیا گیا تھا کہ جب عمران خان نے سال 2018 میں الیکشن کمیشن آف پاکستان میں اپنے گوشوارے جمع کرائے تھے اور ساتھ میں اپنی تفصیلات جمع کرائی تھی, تو اس میں ٹیریان وائٹ کا ذکر نہیں تھا. لیکن آپ سب کو پتہ ہے کہ ٹیریان وائٹ جو ہے ایک طویل کہانی ہے, ایک طویل کیس ہے جو کہ بار بار عدالتوں میں آتا ہے, اور اب تک جتنی بھی عدالتوں سے فیصلے آئے ہیں تو اب تک اس کیس میں عمران خان کو ریلیف ملا ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے اس درخواست کو, اس کیس کو خارج کر دیا اور یہ فیصلہ عمران خان کے حق میں کر دیا ہے کہ 2018 میں عمران خان نے جو اپنے گوشوارے جمع کرائے تھے تو وہ بالکل ٹھیک تھے, اور ٹیریان وائٹ کے حوالے سے اب تک یہ فیصلہ نہیں ہو سکا ہے کہ وہ عمران خان کی بیٹی تھی, یا اس حوالے سے کوئی ثبوت جو ہے وہ عدالت میں جمع نہیں کرایا گیا ہے. وہ کس وقت بھی عمران خان کے خلاف جو ہے مختلف کیسز جو ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں زیر التوا ہے, جس میں خاص طور پر القادر ٹرسٹ کا کیس ہے اور توشہ خانہ کا کیس ہے, جس میں ابھی تک ان کے فیصلے جو ہے وہ آنے ہیں, لیکن کم از کم اس کیس کی حد تک عمران خان کو ریلیف ملا ہے. کیونکہ اس توقعات یہ کی جا رہی ہے کہ اگر عمران خان کو ان دونوں کیسز میں بھی اگر ان کو ریلیف مل جاتا ہے تو دیگر کیسز بھی ان کے خلاف قائم ہو سکتے ہیں. تو ہم آج پاکستان تحریک انصاف کے عبوری چیئرمین بیرسٹر گوہر نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے یہ دعویٰ کیا کہ عمران خان آئندہ 1 سے 1.5 ماہ میں تمام کیسز سے بری ہو جائیں گے, ان کو ریلیف مل جائے گا, کم از کم ان کو ضمانتیں مل جائے گی, جس کے بعد ان کیسز کے حوالے سے جو ہے مزید فیصلے کیے جائیں گے اور ان کو دیکھا جائے گا. لیکن آج اہم بات یہ ہے کہ جس طرح پہلے سے کئی کیسز میں عمران خان کو اسلام آباد ہائی کورٹ سے ریلیف ملتا جاتا ہے, تو آج ایک دفعہ پھر عمران خان کو ریلیف ملا ہے, اور آج ان کے لیے یقیناً ایک بہت خوشی کی خبر ہوگی. اس کے علاوہ ناظرین, ایک دوسری اہم خبر آج آپ کے ساتھ شیئر کرنی تھی, اور وہ خبر یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے ترجمان رؤوف حسن پر آج جو اس وقت حملہ کیا گیا جب وہ جی این این ٹی وی کے پروگرام میں شرکت کرنے جا رہے تھے, اور آج انہوں نے شاہد مسعود جو کہ ایک سینئر صحافی ہے ان کے پروگرام میں شرکت کرنا تھی, کہ اس سے پہلے جب انہوں نے اپنی گاڑی جی این این ٹیلی ویژن کے باہر پارکنگ میں کڑی کی, تو اس دوران مبینہ طور پر وہاں پر کچھ خواجہ سرا موجود تھے جنہوں نے پہلے رؤوف حسن کو انگیج کیا, ان سے کچھ بات چیت کی, اور بعد میں ان پر یہ تقریباً 3-4 خواجہ سرا تھے جو ان پر حملہ آور ہوئے. فوٹیجز میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جو رؤوف حسن صاحب ہے وہ زخمی ہو گئے ہیں, اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ ان کے ساتھ بلیڈز تھے جنہوں نے ان کے جسم پر, خاص طور پر ان کے چہرے پر وار کیے, جس کے بعد دیکھا جا سکتا ہے کہ رؤوف حسن کے چہرے سے خون بھی بہہ رہا ہے. اس کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ارکان نے آج سینٹ کی کارروائی کا بھی بائیکاٹ کیا, انہوں نے وہاں سے واک آؤٹ کیا اور یہ مطالبہ کیا کہ رؤوف حسن پر جن لوگوں نے حملہ کیا ہے یا جن لوگوں نے حملہ کرا دیا ہے تو ان کے خلاف کارروائی کی جائے. یقیناً شرم کی بات ہے, کیونکہ اس سے پہلے ایک اور سینئر اینکر پرسن سمیع ابراہیم پر اس قسم کا حملہ ہوا تھا, اور اب یہ دوسرا کیس جو ہے یہ سامنے آیا ہے, جس کے تحت اب رؤوف حسن جو کہ پاکستان تحریک انصاف کے انتہائی جارحانہ موڈ والے ترجمان ہے, ایک انتہائی شعلہ بیان ترجمان ہے جو کہ اکثر جب بات کرتے ہیں تو بڑے بڑے کھلے ڈلے انداز میں بات کرتے ہیں, آج ان پر حملہ کیا گیا, وہ کہ اس میں ان کی جان جو ہے وہ محفوظ رہی لیکن رؤوف حسن جو ہے وہ زخمی ہو گئے. اس کے بعد جی این این میں پروگرام کے جو میزبان تھے ڈاکٹر شاہد مسعود, وہ باہر آئے, وہ ان کو اپنی آفس میں لے کر گئے, اور اس کے بعد ان کو میڈیکل ٹریٹمنٹ بھی فراہم کر دی گئی. لیکن ایک انتہائی افسوس کی بات یہ کہ پاکستان کا دارالخلافہ اسلام آباد, جس کے حوالے سے کہا جاتا ہے کہ یہ ایک سیف سٹی ہے, وہاں پر ہر جگہ پر کیمرے موجود ہیں, وہاں پر ایک سینئر سیاستدان پر, ایک پاکستان کے سب سے بڑے پارٹی کے ترجمان پر اس قسم کا حملہ ہونا جو ہے یہ انتہائی افسوس کی بات ہے.
پاکستان میں اس وقت صورتحال یہ ہے ناظرین کہ پاکستان کا دارالحکومت جو ہے وہ اس وقت صحافیوں کے لیے غیر محفوظ جگہ بن گئی ہے. پاکستان کا دارالحکومت اسلام آباد جو ہے وہ سیاستدانوں کے لیے بھی غیر محفوظ جگہ بن گئی ہے, کیونکہ وہاں پر لوگوں کو اٹھایا جاتا ہے, لوگوں کو زخمی کیا جاتا ہے, لوگوں پر حملے کی جاتی ہے, اور خاص طور پر ایسی صورتحال میں کہ جب دن دہاڑے کسی پر حملے ہو, اتنے سارے پبلک کے سامنے حملہ ہو, تو یقیناً انتہائی تشویش کی بات ہے. پاکستان تحریک انصاف نے اس واقعے کے لیے فوری طور پر اس کی ایف آئی آر جو ہے اس کا مطالبہ کیا ہے, اور اس کی انکوائری کا مطالبہ کیا ہے کہ اس واقعے میں جو بھی لوگ ملوث ہیں, چاہے وہ سامنے والے ملوث ہو یا وہ لوگ جنہوں نے اس حملے کو پلان کیا ہے, تو ان کو بے نقاب کیا جائے اور ان کے خلاف فوری طور پر کارروائی کی جائے. اگر پروگرام تک اپنے میزبان ڈاکٹر محبوب علی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.